جناب کامران عباس بھی ہے، علی عباس عسکری، رضوان حیدر قیامت اور ملک کے نامور نویا خان، ذیشان جعفری، قربان جعفری، وہ نویا خانی کریں گے اور ماتمداری ہوگی. اب آپ کے سامنے بہت ہی پیاری ذکری شہر آل عمران قاری القصید ذاکر جناب عباس رضا چلوی صاحب مولا کا جشن پڑھیں گے، اور ان کے بعد ملک کے نامور نویا خان جناب حب علی صاحب وہ بھی ممبر پہ تشریف فرمائیں، وہ بھی اپنے مخصوص انداز میں مولا کا جشن پڑھیں گے. جناب عباس رضا چلوی صاحب اگر تھوڑی اجازت ہو تو میں تھوڑا جا پڑھ لوں گا. اللہ اکبر
اجازت ہوئے تو میں پہلے محمد تو جشن شروع کرنا چاہوں گا. چلو اکبر ہے کہ شبیر کا چلتا ہوا سپنا, اکبر ہے کہ شبیر کا چلتا ہوا سپنا, یوسف اسے دیکھے تو گلا کاٹ لے اپنا. میں بسم اللہ کرا جی, باہر سے زمانہ تھوڑے تیرا جی ہوں تھوڑی نسل آباد آپ دونوں جہاں میں نظر آئی نہیں آپ جہاں میں نظر آئی نہیں کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا کرا توجہ میں ادھر کرے شعر پڑھنا چاہنا جس نے پیسہ کیا
اگر میں حق ادائی کروں تو پھر بولی
ਹੈ ਲੱਖ ਲੱਖ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ ਇਮਾਮਾ ਦਵਾਰਾ ਪਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰਾਂ ਇੱਥੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੋਹਫਾ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਆ ਮੱਕੀ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਮਿਲ ਗਏ ਹੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾਲਕ ਅਲੀ ਹੈ ਉਹ ਅਜ਼ਾਦ ਮਿਲ ਗਏ ਹੋ ਤਵੱਜੋ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਕਰਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਗੱਲ ਕਿਆ ਕਰਿਆ ਚਲੇ
اندر ہے جہنم ادھر جا رہے ہیں. امام زمانہ تم سلامت رکھان شہزادہ کا ظہور ہے. میرا دل چاہتا ہے اس منظوری دے چاہن تے بڑی گل جناب سنا دے. علی گلچن سے آ رہے ہو 500 روپے پانچ ٹورے علی گلچن سے آ رہے چپ کر گیا. جس شہنشاہ نے اپنے نور دے وچوں پانچ بنائے نے پانچ ٹورے نے تے وہ خوش ہوئے ہیں. غور کریا ہے پانچ ٹورے میدان مبالا بہت بڑا پادری عمر رسیدہ پادری جا کے کھلنا ہے مبالے دے واسطے بڑا پادری چھوٹے دے پاسے دیکھ گیا لردن ان دیکھ کے دسا کتنی ہستیاں دا ظہور ہے. جنہیں بولے ہو تو انہوں سلام ہے امام دمانا تو نورشاہ دیرانگ لاوہر دیکھ کے قبلہ پانچ پیاں دے جی میں چپ کر کے سن دے پیچھے ہندی سننا ہے پانچ پیاں دے بہت زیادہ عمر رسیدہ آئی دیکھ کے تو میرے قریبا سرا میرے ابرو چاہ میں پنجاں دی زیارت کرتا یہ علی پورے جی یہ علی پورے مالک اور اتنا دی عمر میں پنجاں دی رج کے زیارت کرا ایک قریب آیا ہے یہ سب رو چاہ ہے قوم اکٹھی ہوئی نے کہ قبلہ مبالا نہیں کرنا گنڈے قدر خبردار معافی منگنی ہے. تھوڑے بندے بولتے ہیں عیسائی پہ آ جائے کہ جڑے آدھے پہنے انہاں کولوں معافی منگنی صدقے جاواں قوم دے کے قبلہ اسا تو اگو مبالے دے واسطے اتنی دور تو چوایا ہے مبالا کیوں نہیں کرنا کیوں ڈر دے پئے ہو کیوں پریشان ہو کیوں کم دے پئے ہو تھوڑی اس پریشانی دی وجہ تھوڑی عزت دی قسم چند لدار چپ کر کے بیٹھے ہوئے عیسائی بڑا پادری قوم دے پاسے دے کے دے جواب پڑے دا گل کیڑی آنا ہے ہاتھ بلند کرو مل گیا ہے دلی لاکھ لاکھ بسم اللہ کرو شیر مکمل کرنا چاہتا ہوں قدردان لوگوں جے تے ترتیب جگ تو سونی نظر آ رہے پھر بولیا جائے ایوے نہیں اور کرو گل کری چپ کر کے نا
ਸਿਆਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੇ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਨੌਕਰੀ ਮੇਰੀ ਨੌਕਰੀ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੇਰ ਆ ਗਿਆ ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਦਰਮਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡਾ ਪਾਦਰੀ ਹੁਣ ਗੌਰ ਕਰਿਆ ਹੈ ਕੌਮ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਗਈ ਹਾਲਾ ਬਣਾ ਕੇ ਵੱਡੇ ਪਾਦਰੀ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਲਈ ਕਿਬਲਾ ਜਿਹਨਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਵਾਹਲਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਪਤਾ ਨੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇੱਥੇ ਠੰਡ ਪੈ ਗਈ ਜਿਹਨੂੰ ਪਈ ਹੈ ਬੋਲਦਾ ਮਾਲਕ ਕਰਾ ਦੀ ਉਹ ਜੈਸੀ ਨੀਅਤ ਵੈਸੀ ਮੁਰਾਦ ਇੱਥੇ ਠੰਡ ਪੈ ਗਈ ਹੈ ਕਿਬਲਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਥੱਕੇ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਥਕਾਵਟ ਮਹਿਸੂਸ ਨਹੀਂ ਪੈ ਕਰਦੇ ਸਾਡਾ ਦਿਲ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸਾਂ ਮੁਬਾਹਲੇ ਦਾ ਸੋਚ ਬੈਠੇ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਮੁਬਾਹਲੇ ਦਾ ਸੋਚ ਬੈਠੇ ਆ ਇਹਨਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਸੁਣਾਓ ਕਿਹੜਾ ਸ਼ੀਆ ਜਿਹੜਾ ਚੁੱਪ ਰਾਸੀ ਕਿਹੜਾ ਸੁੰਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਚੁੱਪ ਰਾਸੀ ਆ ਤੈਨੂੰ ਈਸਾਈ ਦਾ ਕੀ ਦਾ ਸਵਾ ਗੱਲ ਕਿਹੜੀ ਆਦਾ ਹੈ ਨਸੀਬ ਜਾਗ ਪੈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਆਈ ਹੋਏਗੀ ਨਾ ਸਾਂਝਾ ਹੋ ਅਲੀ ਬੋਲਾ ਲਿਓ ਮੇਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਯਾ ਅਲੀ ਤੈਨੂੰ ਮਨ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਨਿਕਾਹ ਵਾਲੀ ਦਾ ਹੋਇਆ ਬੰਦੇ
نہیں بولتے عقیدہ بولتا ہے سر جاؤ تیرے کو میرے پاس پوری توجہ تھا طالبات ترائے نکلے چاچا جی ترائے نکلے تے چور رستے ہو جنت دے وچ وڑن لگے پنجابی یہ نہیں کہندے نے راڑا صاحب کی پنجابی بڑا سرل کر کے سمجھتے ہیں جناب ساری زندگی دے سکون دے واسطے دل دے مریضاں دے واسطے عظیم تحفہ جو جو چاہیے لے لو سر جاؤ تیرے کو میرے پاس کیڑا اعلان ہویا کیویں بھائی سر جاؤ تو دیکھو میرے پاس کریمِ کربلا جو خوش ہے اسا کیوں نہیں خوش ہو گئے آؤ مالکہ دی خوشی دے وچ شامل ہو گئے عظیم عبادت کر کے شالا آؤں گا تک نہ روے گلاب مجال جناب گل گئی جدھر جانی آئی نوکر بندہ گھروں آ گئے عید مناؤ واسطے سونور کا منہ بنا کے بیٹھا اج تے ہس لو غور کریا جنہیں حال پہ مجھ جشن سنیا ویکھے میرے پاس جشن کے آرشاں شالا آؤں گا تک نہ روے جڑا
جہے بندے پچھو گھبرا گیا جی ہاتھ کرو چلو میرا طرز ہی کیتا سنا کہ مسکین کا کر لگ رہے واپس آ جا اگر سارے دا ڈر ہاتھ میں نال تو اون دے ٹورو اچھا جی میرے دل میں اس تو بھی اگے جاواں تے تانوں علی نے ولی اللہ دا واسطہ جے جے میرا حق بنے حق رسل نہ کرے تے سچیاں دے بندہ انشاءاللہ ہوں گا جملہ آخنا کا سب کچھ بچنا ہے انشاءاللہ ہوں گا کتا چنگا ڈاکٹر میں تھوڑا بھی بارہ پڑھا لیا لسٹ بھی نام لے کے سارے ہوں میری سنو تر نوکر حاضر صدر وڈی پڑھ لگا شالا ہوگا کک نہ روے جڑا عقیدت کے پھول نچھا